السلام علیکم. کافی سارے دوستوں نے مجھ سے کہا کہ یار کچھ فارمنگ کے سلسلے میں اگر کچھ پتہ ہو تو بتاؤ. تو میں نے اس دفعہ سوچا کہ چلو میرے ایک دوست ہے جو فارم کر رہے ہیں اور قربانی کے ماشاءاللہ سے جانور بھی خود ہی اپنی بریڈ کے اوپر رکھے ہوئے انہوں نے, تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ وارث یار کچھ جن کو نیڈ ہو مناسب قیمت میں اور اسلامک طریقے سے وہ ہم سے رابطہ کرے, اور ان کا فارم بھی کراچی سے قریب ہی ہے گڈاپ میں. میں نے خود وزٹ کیا تو مجھے یہ سارے ان کے جو مویشیاں دکھیں, تو میں نے ان سے کہا چلو جی میں آپ کی بھی جو بھی ڈیٹیل ہے جو بھی جانور وغیرہ جو آپ رکھے ہوئے ہیں وہ آگے مارکیٹ میں بتاتے ہیں اور شیئر کرتے ہیں لوگوں سے تاکہ ان کو بھی کچھ فائدہ پہنچے. اسی مقصد سے میں نے یہ ویڈیو شیئر کر رہا ہوں, اور جو بھی دوستوں کو دیکھیں ماشاءاللہ سے جانور بھی بڑی ہی بہت ہی مناسب قیمت میں بھی ہے اور ہر قسم کے ہیں. آپ کو اگر نارمل چاہیے نارمل بھی مل جائے گا, اور آپ وزٹ کرنا چاہیں وزٹ بھی کر سکتے ہیں. ادروائز جو سراغوٹ کی منڈی یہاں پر بھی پلان ہے ٹینٹ لگانے کا, لیکن وہ بقرعید کی سیزن ہوگا تو اس ٹائم پہ ریٹ کا کچھ پتہ نہیں. تو اگر آپ لوگ کو کوئی بھی انٹرسٹڈ ہو تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. ادروائز میں اپنا موبائل نمبر بھی یہاں پہ شیئر کر رہا ہوں اوپر, تو یہاں سے بھی آپ مجھے کال کر سکتے ہیں تو میں آپ کو ایریا اور ایڈریس وغیرہ رائٹ کر دوں گا. اور اس میں جو پرائز لسٹ جو ہے وہ اسٹارٹنگ پرائز جو ہے وہ منیمم 90 ہے اور ابو جا رہا ہے, اور اس میں بکرے بھی ہیں. اس کے بھی پرائزز ابھی آپ کو